आप तमाम लोगों को अस्सलाम वालेकुम। और आप में से वो लोग जो हमारे चैनल पे नए हैं, उनको मैं रिक्वेस्ट ये करूँगा कि हमारे जो आसान कुरान कोर्स की प्लेलिस्ट है सूरह फातिहा से, वो वहाँ से ज़रूर लेक्चर्स को सुनना स्टार्ट करें, और साथ-साथ आप यहाँ पर भी ज़रूर शामिल रहें। उससे आपको आप साथ-साथ इस सबक को भी और इन तमाम प्रैक्टिस को भी आप कॉप अप कर लेंगे इंशाअल्लाह। और दूसरी चीज़, जो हमारी ये तमाम ज़ूम क्लासेस हैं, ये सूरह बकरा के इख्तिताम से आपको इसकी भी अलग से एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और साथ ही साथ जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल पे तजवीद का जो है वो कोर्स, वो उसका भी आगाज़ हुआ है। तो आप लोगों से शमूलियत की मेरी दरख्वास्त है कि उसमें भी ज़रूर शामिल हों, और उसके लिए भी हमारी एक अलग प्लेलिस्ट मौजूद है। तमाम अभी जो डेज़ की जो क्लासेस हो चुकी हैं, वो इंशाल्लाह मैं साथ-साथ उसको अपलोड कर रहा हूँ। उसमें कुछ एडिटिंग अभी रह गई हैं, तो वो भी इंशाल्लाह, जो हमारी 2 क्लासें रह गई हैं, वो भी मैं अनकरीब उसको एडिट कर दूँगा। तो हम अपनी आज का क्लास का बाकायदा आगाज़ करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपको जैसे कि मालूम है कि हमारा जो पिछला रुकू था, उसमें हमने देखा था कि अल्लाह ताला ने हिजरत के को की फर्जियत की थी, और वो लोग जो हिजरत नहीं कर सकते थे, उनके हवाले से कुछ अहकामात थे, और उनमें से उन लोगों को अलग किया था कि जिनका कोई वाक़ई उज़र मौजूद था, वो जो है उनको कुछ टाइम अल्लाह ताला ने दिया था, और वो लोग जो साथ मुनाफ़िकीन और कुफ़ार के साथ मिलकर वो लोग जो है उनका साथ देते थे, और मुसलमानों को भी कहते थे कि हम जो है वो तुम्हारे साथ हैं, तो उनके साथ अल्लाह ताला ने जिहाद का और उनको कत्ल करने का जो है वो अहकामात जारी किए थे। तो हमारा आज का जो रुकू है, बेसिकली वो भी उन्हीं अहकामात से रिलेटेड है। तो हमारी जो आज की आयत हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वमा, वा और मा नहीं, कान है, लिल मुमिनीन, लि मुमिनीन, किसी मुसलमान के लिए, युक यक्तुला, कि वो कत्ल करे, मुमिनन, किसी मुसलमान को, इल्ला, सवाए खतान, किसी गलती के साथ, वमन, और जो कत्ल करे, मुमिनन, किसी मुसलमान को, खताअन, गलती से, फतहरीरु, तो वो आजाद करे, रकाबतिन, एक गर्दन, रकाबतिन, एक गर्दन यानी कि गुलाम, मुमिनतिन, मुसलमान, वदियत, वदियतुन, और दियत है या खून बहा है, मुसल्लमतुन, हवाला करना, इला, उसके अहली ही, उसके वारिसों को, इल्ला, मगर, अन, ये अन के यसद्दकू, कि वो माफ कर दें, इन, पस अगर, काना हो, मिन से कौमिन, दुश्मन कौम से, अदुविन, अदुवन, दुश्मन, कौमिन, कौम से, वलकुम, तुम्हारी, वह हुआ, और वो मोमिनुन, मुसलमान, फतहरीरु, तो आजाद करे, रकाबतन, एक गर्दन, मोमिनतुन, मुसलमान, व इन, और अगर कान हो, मिन कौमिन, ऐसी कौम से, बैनकुम, तुम्हारे दरमियान, व बैनहुम, और उनके दरमियान, मिसाकुन, कोई मिसाक है या अहद हुआ है, फिद, फदियतुन, तो खून बहा, मुसल्लमतुन, हवाले करना, इला अहलिही, उसके वारसों को, व तहरीरु, और आजाद करना, रकाबतिन, एक गर्दन, गुलाम का, मोमिनतिन, मुसलमान, अमन, सो जो, लम, नहीं, यजिद, पाए, फसयामुन, तो रोजे रखे, शहरैनी, शहरैन, 2 माह के, मुतता बिआईनी, लगातार, तौबतन, तौबा, मिन से, अल्लाह की तरफ से, वकाना, और है अल्लाह, अल्लाह, अलीमुन, जानने वाला, हकीमुन, हिकमत वाला। इस आयत को मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूं कि यहाँ पर, जैसे कि पहले तो हमें यह समझना है कि कत्ले खता जो है वो क्या होता है। एक तो अगली आयत में जिस तरह से कत्ले अमद है उसका जिक्र किया गया, और कत्ले अमद का मतलब यानी कि जो जानबूझ के कत्ल किया जाता है, जिसको, जिसकी जो गुनाह कबीरा है, और कत्ले खता जो है वो भी गुनाह में शामिल है, उसके लिए भी तौबा और इस्तग़फ़ार किए बगैर ये भी जो है ये गुनाह माफ नहीं होगा। कत्ल खता का मतलब आजकल की अगर आप लाइफ में देखें, तो इसकी सबसे बेहतरीन मिसाल जो है वो, मिसाल के तौर पे, हमारे जैसे एक्सीडेंट हैं, कि एक शख्स जो है वो, अगर कोई एक्सीडेंट हुआ और इस एक्सीडेंट में उस शख्स की अगर मौत हो गई, तो वो जानबूझ के उसने उसको कत्ल, उसकी जिंदगी नहीं ली, बल्कि खता की वजह से, उस एक्सीडेंट की वजह से उसकी मौत हो गई, तो उसके लिए अब ये अल्लाह ताला ने कानून दिया है। और पुराने ज़मानों में जैसे बाज़-औक़ात कोई शख्स अगर कोई शिकार कर रहा है, किसी हिरन को उसने तीर मारा और वो गलती से किसी शख्स को लग गया और उससे उसकी मौत वाक़या हो गई, तो आप उसको भी कत्ल खता कह सकते हैं, बशर्ते कि उसमें उसकी जानबूझ के कोई इंटेंशन जो है वो मौजूद ना हो। तो यहाँ पे अब अल्लाह ताला ने कहा है कि वमा, और नहीं है, कान है, लिल मोमिन, किसी मुसलमान के लिए, यक्तुला, कि वो कत्ल करे, मोमिनन, किसी मुसलमान को, इल्ला खता, यानी कि अगर, पहली बात तो यह है कि कोई इंसान जो है वो किसी दूसरे मोमिन को, कोई मुसलमान, यानी कि इसमें अल्लाह ताला ने हमें कुरान पाक में दूसरे मकामात पे जैसे कहा है कि एक इंसान को मारना गोया पूरी इंसानियत को मारना है। इसी तरह से यहाँ पे इस वक्त मोमिन का वर्ड इस्तेमाल हुआ है, लेकिन ये तमाम इंसानियत के लिए है, और खास तौर पे मोमिनों को इस वक्त मुखातिब किया गया कि कोई एक मोमिन जो है वो किसी दूसरे, क्योंकि हमने पिछली आयत में ये देखा था कि वहां पर हमें अल्लाह ताला ने ये बात बताई थी कि देखो, अगर कोई, जब उन
تم مسلمانوں کو جہاد کا جب حکم دیا گیا اور ان کو کہا گیا کہ وہ لوگ کہ جیسے ایک میں نے آپ کو مثال بتائی تھی کہ ایک روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک جو صحابی تھے حضرت اسامہ ابن زید، ان سے ایک شخص جو ہے وہ اس کا قتل ہو گیا، وہ جہاد کے دوران جس کافر کو وہ مار رہے تھے اس نے اس سے پہلے جو ہے وہ کلمہ پڑھ لیا، تو اس پر جو ہے وہ کیونکہ انہوں نے کلمہ پڑھ لیا تھا تو اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو جواب یہ دیا تھا، کیا تم نے اس کا دل چیر کر دیکھا تھا؟ کہ انہوں نے کہا کیونکہ وہ کافر تھا بالکل اس نے موت کے خوف سے کلمہ پڑھا تھا، تو اس پر حضور پاک نے ان کی تنبیہ کی اور ان کو کہا کہ کیا وہ تم نے اس کا دل کو چیر کر دیکھا تھا؟ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس عمل میں تمہارے ساتھ نہیں ہوا اور تم نے بہت جو ہے وہ اس کا جو روایت کا مفہوم ہے کہ تم نے جو ہے وہ ظلم کیا ہے۔ تو اسی طرح یہاں پہ اب اللہ تعالیٰ نے اس بات کو کہ مسلمان مومن جو ہے وہ کسی دوسرے مومن کو کبھی بھی جو ہے وہ اس کو نہیں مارے گا، اور سوائے صرف اس صورت میں کہ کوئی خطا جو ہے، جیسے میں نے ابھی آپ کو ایکسیڈنٹ کی مثال دی، وہ ہو جاتی ہے، اور اگر وہ بھی ہو جائے تو پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ومن، اور جو قتل کرے مومنن کسی مسلمان کو خطاً غلطی سے، تحریر تو آزاد کرے رقابتن ایک گردن مومنتن مسلمان کی، ودیتن اور خون بہا دے، مسلمتن حوالہ کرے یعنی کہ الی اہلی اس کے وارثوں کو، الا مگر ان کے یصدقو کہ وہ معاف کر دیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اب کہا کہ ایک کسی یعنی کہ اس کے جو لواحقین ہوں گے ان کو جو ہے وہ دیت دینی ہوگی، اور دوسری ساتھ کنڈیشن جو ہے کہ ایک غلام جو ہے اس کو آزاد کرنا ہوگا۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جو غلامی کا انسٹیٹیوشن ہے، اس غلامی میں کے انسٹیٹیوشن کو اللہ تعالیٰ نے اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کو ختم کیا، اور اس کے لیے ایسے احکامات نازل کیے کہ وہ انسٹیٹیوشن جو ہے وہ ختم ہوتا چلا گیا، اور جو لوگ اس معاشرے میں غلام تھے تو اب جیسے قتل خطا کی صورت میں ایک غلام کا آزاد کرنا جو ہے وہ اس کا کفارہ جو ہے وہ بنایا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ دیت جو ہے وہ اس کو ان کے لواحقین کو دی جائے گی۔ اس بارے میں یہ چیز بھی ذہن میں رکھیے گا کہ جو قصاص ہے وہ جو قتل عمدن ہوتا ہے، یعنی کہ کوئی شخص جان بوجھ کے کسی کو قتل کرتا ہے تو اس صورت میں پھر قصاص کا قانون جو ہے وہ نافذ ہوتا ہے، اور جو قتل خطا ہے وہاں پہ دیت کا جو قانون ہے وہ نافذ ہوگا۔ اور دیت کے حوالے سے اس بات کو بھی ذہن میں رکھیے گا کہ لازمی نہیں ہے کہ تمام کسی بھی معاشرے میں یہ جو دیت جو ہے اس کے لیے کوئی فکس رقم جو ہے وہ اسلام نے نہیں اس کے لیے بتائی ہے، یعنی کہ وہاں پہ اس وقت کے دور میں کچھ لوگ کو یہاں پہ روایات سے پتہ چلتا ہے کہ 100 اونٹ جو ہیں وہ دیت میں بھی دیے جاتے تھے، اور اگر آج کے حساب سے اس رقم کو دیکھا جائے تو وہ تو ایک اونٹ جو ہے وہ کئی لاکھ کا ہوتا ہے، تو کروڑ سے بھی اوپر کی رقم جو ہے یہ آج کے حساب سے بن جاتی ہے، اور آج کے معاشرے میں لوگوں کے پاس ظاہری بات ہے کہ اس طرح سے اونٹ وغیرہ اور یہ چیزیں موجود نہیں ہیں، تو ہر معاشرے میں کیا ہوا ہے کہ لوگوں نے اس دیت کے لیے ایک رقم جو ہے وہ حکومت وقت خود مختص کر دیتی ہے۔ جیسے اگر ہم عرب میں جا کے دیکھیں تو وہاں پہ انہوں نے مرد کے لیے سعودیہ میں تین لاکھ ریال جو ہے رقم ہے، اور خاتون کے لیے جو ہے وہ اس کا نصف جو ہے وہ وہاں پہ حکومت نے مقرر کیا ہوا ہے۔ تو اس طرح سے ہمارے پاکستان کے معاشرے میں حکومت نے کچھ رقم جو ہے وہ مختص کی ہوئی ہے، جیسے اکثر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ حکومت بھی جو ہے وہ اگر کہیں پر کوئی دہشت گردی کا معاملہ ہو جاتا ہے تو کہیں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے 10 لاکھ روپے جو لوگ اس میں وفات پا گئے اور وہ لوگ جو زخمی ہیں ان کو 5 لاکھ روپے تک جو ہے وہ حکومت اپنے پاس سے کچھ ان کو رقم دیتی ہے۔ تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تمام کے تمام جو معاشرے ہیں وہ اپنی صوابدید کی اور اپنے تمام حالات و واقعات کے مطابق جو ہے وہ دیت کی رقم کو مختص کرتے ہیں، اور اس میں اب اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ یہ بات بھی ساتھ ان کو بتائی تھی کہ ایک غلام جو ہے کہ ومن قتل، اور جو بھی قتل کرے گا مومن کسی مومن کو خطا سے، تو تحریر تو آزاد کرے گا۔ اس ورڈ کو یاد رکھیے گا، تحریر جیسے حریت سے ہے، جیسے ہمیں حریت کا مطلب معلوم ہے کہ حریت آزادی کو کہا جاتا ہے، ان کے تحریر تو آزاد کرے گا رقبۃ ایک غلام مومنۃ، اور وہ دیت دے گا ودیۃ مسلمۃ حوالہ کرے گا الی اہلہ اس کے وارثوں کو، الا مگر ان یہ کہ این یصدقوا کہ وہ معاف کر دیں، فإن پھر اگر کان ہو من سے قوم دشمن قوم عدو کوئی دشمن قوم سے، یعنی کہ ایک پہلی صورت میں یہ ہے کہ وہ اس کے اہل و عیال جو ہیں وہ اس شخص کو اگر وہ دیت معاف کرنا چاہیں تو معاف وہ کر سکتے ہیں، اور بعض روایات سے ہم کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر لواحقین جو ہیں وہ دیت بعض وقت قتل خطا میں معاف کر دیتے ہیں تو حکومت وقت اگر چاہے تو وہ حکومت دیت کی رقم اس شخص سے لے سکتی ہے، تاکہ اس شخص کو اس بات کا احساس ہو کہ یہ جو قتل ہے یہ کوئی مطلب قتل خطا بھی کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے، اور اس سے ایک بہت بڑی غلطی جو ہے وہ ہو چکی ہے، اور اگر اس کے لواحقین نے معاف کر دیا ہے تو پھر بھی حکومت وقت اگر چاہے تو وہ دیت کی رقم، بعض جگہوں پہ ایسی روایات ملتی ہیں کہ وہ حکومت نے پھر بھی دیت جو ہے وہ لی ہے۔ فَإِن پھر اگر کانا ہو من قوم دشمن قوم سے، عدو دشمن لکم تم میں سے، عدو لکم تمہاری دشمن قوم سے، وہ ہوا اور وہ ہو مؤمن مسلمان، و تحریر تو آزاد کرے رقبت ایک گردن مؤمنۃ مسلمان کی، یعنی کہ غلام کو آزاد کرے، و ان اور اگر کانا ہو من قوم ایسی قوم سے، بینکم جو تمہارے درمیان ہو، اور بینہم ان کے درمیان میثاق کوئی ایگریمنٹ ہوا ہے، فدیۃ مسلمۃ تو خون بہا حوالہ کرنا ہے،
इला इला अहलिही, उसके वारिसों को, व तहरीर, और आजाद करना है, रकाबतिन, एक गर्दन, मुमिनातिन, मुसलमान की, फमन, सो जो लम यजिद। अब सूरत हाल आज के दौर के हिसाब से आप वो कह सकते हैं कि जैसे आज गुलाम मौजूद नहीं है तो अब वो क्या करेंगे, तो फमन लम यजिद, अगर फमन जो लम नहीं यजिद पाएगा, फसयामुन शहरैनी, तो वो रोजे रखेगा, शहरैनी, 2 माह के रोजे, मुतताबिईना, लगातार, और तौबतुन, और ये उसकी फिर तौबा है, मिनल्लाहि, अल्लाह के साथ, और वकान, और है अल्लाह, अल्लाह अलीमन, जानने वाला, और हकीमन, हिकमत वाला। यानी कि एक शख्स से कत्ले खता हो गया, उस कत्ले खता के बाद खाली माफी से वो कत्ल माफ नहीं होगा, उसके अहल को दियत जो है वो देनी होगी, और आजकल जैसे मौजूद गुलाम मौजूद नहीं है तो 2 माह के रोजे जो हैं वो लगातार रखने होंगे, और ये जो लगातार हैं इसमें से एक रोजा भी अगर मिस हो जाएगा तो तमाम दोबारा से गिनती जो है वो शुरू होगी, बीच में से ऐसा नहीं होगा कि कोई एक दिन जो है वो गैप कर दिया, सिर्फ माँ सवाए वो जो चंद दिन जिनमें रोजा रखने की इजाजत नहीं है, कि जैसे यकम शवाल का दिन है, या जो हज के जो अयामुल जो हज के मेरे ख्याल में 3 दिन होते हैं जिनमें रोजा रखना जायज नहीं है, तो उसके अलावा जो है अगर ये बीच में दिन आ जाते हैं तो ये तवातुर में शामिल हो जाएंगे, फुकाहा की यही राय है इसके अंदर। और इसके बाद अल्लाह ताला ने तौबा के हवाले से कहा है कि वकान अल्लाह अलीमन हकीमा, यानी कि अल्लाह ताला जो है वो जानने वाला है और हिकमत वाला है इन तमाम बातों का, कि एक शख्स जो है अल्लाह ताला जानता है कि ये कत्ले खता था या कत्ले अमदन था। तो बाद का जिस तरह से हम अपने माशरों में, हमें अखबारात और मुख्तलिफ खबरों में ये भी पता चलता है कि बाद औक़ात लोग जो है अपने ज़ाती मफाद के लिए किसी का ज़ाती एक्सीडेंट करवा देते हैं, तो अब कानून की निगाह में तो वो एक्सीडेंट है, लेकिन अल्लाह ताला जो है वो इस चीज़ को जानता है कि इसने क्या अमल किया है, क्या जानबूझ के किया है, इसके अंदर दिल में क्या बात थी। और उसके बाद अगली आयत में अल्लाह ताला कहते हैं, वमन यक्तुल, वमन, और जो यक्तुल, कत्ल कर दे, मुमिनन, किसी मुसलमान को, मुतअम्मिदन, दानस्ता या कसदन, फजज़ाउहु, तो उसकी सजा जहन्नम, तो उसकी सजा तो जहन्नुम है। और कौन सी जहन्नुम, खालिदन, हमेशा रहेगा, फीहा, इसमें, व गदिबल्लाहु, और अल्लाह का गदब, अलैहि, इस पर, व लअनहु, और उसकी लानत, व अअद्द, और तैयार किया है, लहू, उसके लिए, अजाबन, अजाब, अजीमा, बहुत ही बड़ा। अब आप इस बात को ज़हन में रखिएगा कि ये जो आयत है ये हमें, हमारे उन लोगों के लिए, कि अल्लाह ताला ने हमारे माशरों में जिस तरह से बाज़ औक़ात बहुत सारे लोग जो हैं वो ज़ाती मफ़ाद के लिए लोगों को कत्ल करा देते हैं। हमारे बाज़ औक़ात हुक्काम जो हैं, हम अगर देखें तो वो लोग भी जो है वो इस हद तक अपने तमाम ताकत से, मतलब वो स्टेप आउट कर ले जाते हैं कि उसके बाद जो है, जैसे हम अपने पुलिस के महकमे में बाज़ औक़ात देख लेते हैं कि वो इस हद तक तफ्तीश के दौरान जुल्म और तकलीफ देते हैं कि वो बाज़ औक़ात लोग जो हैं वो मर जाते हैं, उनकी मौत वाक़या हो जाती है, तो वो भी कत्ले अमद में आएगा। इसी तरह से बाज़ औक़ात हम ये देखते हैं कि मुख्तलिफ कहीं पर सियासी जमातें, कहीं पर मजहबी कोई भी तौहीने मज़हब या तौहीने रिसालत का नाम लेकर जो है वो लोग एक शख्स की जान जो है वो ले लेते हैं। तो अल्लाह ताला जो है वो यहाँ पर इस बारे में ये बात बता रहे हैं कि एक बात हमें जो कुरान से पता चलती है कि जो हम सूरह फुरकान में जब जाके देखेंगे तो वहाँ पे अल्लाह ताला बताते हैं कि ये अहकामात जो है, कोई शख्स जो है जिसका हक, किसी शख्स की जान का लेने का हक जो है वो हुकूमत वक्त के पास है, हुकूमत वक्त के पास भी उस सूरत में हो कि मुकदमा कायम होगा अदालत में, उसके ऊपर हर पहलू के ऊपर जो है वो डिबेट होगी, जिरा होगी, तमाम चीज़ों को जो काज़ी है वो हालात वाक़यात के मुताबिक जो है वो फ़ैसला करेगा और अपनी नियत के मुताबिक बिल्कुल सही अंदाज़ में वो फ़ैसला करेगा। और उसके बाद जो है वो किसी एक इंसान दूसरी इंसान की जान ले सकता है। लेकिन एक ऐसा शख्स की जिसके पास जो है वो जिसके ऊपर मुकदमा ना चला हो, कोई शख्स, जैसे हमारे माशरों में एक शख्स का अगर किसी को मार दिया गया, हमारे माशरे में आप ये देखते हैं कि इज़्ज़त के नाम पर जो है वो लोग कत्ल कर देते हैं, कि एक अगर लड़की ने कहीं पर शादी कर दी तो उसमें गैरत के नाम पर जो है वो कत्ल कर दिए जाते हैं, या शौहर बीवी को बाज़ औक़ात कत्ल कर देते हैं, या एक भाई बहन को कत्ल कर देता है। तो ये तमाम चीज़ें जो है ये कत्ल अमद में आती हैं, और ये हमें अखबारात में ये मुख्तलिफ किस्म की हमें खबरें आए रोज़ जो है वो हमको मिलती रहती हैं। अब उसकी सज़ा के बारे में इस बात को आप ये ज़हन में रखिएगा कि अल्लाह ताला यहाँ पर ये बात कह रहे हैं कि उस शख्स के लिए जहन्नुम है। और कौन सी जहन्नुम है, इस बात को ज़हन में रखिएगा कि जो हमेशा की जहन्नुम है। और ये हमेशा की जहन्नुम, कि ये कहना तो बहुत ही आसान है, क़यामत का एक दिन जो है वो 50,000 साल के बराबर है, और क़यामत का एक दिन जो है वो 50,000 साल के बराबर है। और आप ये देखिएगा कि उस एक दिन के अंदर जो है वो उस शख्स को, जिसको हमेशा हमेशा पता नहीं कितने ही अरबा साल जो है वो वहां पे अगर रहेगा, तो यहाँ पे चंद रोजा जिंदगी जो है वो उसकी नहीं कट रही है। तो ऐसी सूरत हाल में
ہمیں اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے کہ ان تمام گناہوں سے، ان تمام برائیوں سے ہم کو بچ کر رہنا ہے. جہاں پہ ہم نے قتل خطا کے بارے میں دیکھا، تو قتل خطا میں تو آپ یہ دیکھیں کہ جو ابھی میں نے آپ کو حضرت اسامہ ابن زید کی جو روایت آپ کو بتائی کہ انہوں نے جس وقت ایک شخص نے کلمہ پڑھ لیا اور اس کے بعد اس کو انہوں نے مار دیا، اور اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس الفاظ میں ان کو کہا کہ کیا تم نے اس کا دل چیر کر دیکھا تھا کہ وہ جو ہے وہ دل سے ایمان نہیں لے کر آیا تھا، اس نے صرف موت کے خوف سے ایمان لے کر آیا تھا. یعنی کہ ایسی صورتحال میں بھی اور اس بدگمانی کے حوالے سے میں یہ بھی کہوں گا کہ ہمارے مسلمانوں میں بعض اوقات جہاں تک لوگ جو ہے وہ لوگوں کے بارے میں بدگمان ہو جاتے ہیں مختلف چیزوں میں، کہ وہ جیسے لوگوں کے دلوں کو چیر کر دیکھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی یہ کام جو شخص دین کا کر رہا ہے وہ کیا مفاد عامہ کے لیے نہیں ہے، اور وہ مختلف قسم کی باتیں جو ہے وہ اپنے ذہن سے گڑھ کر لوگوں کے اوپر اگر الزامات لگاتے ہیں. تو آپ اس بات کو دیکھ لیں کہ حضور پاک جو ہے وہ صحابی اتنے جید صحابی ان کو بھی کہہ رہے ہیں کہ کیا تم نے ان کے دل کو چیر کر دیکھا تھا کہ ان کے دل میں کیا تھا، اور اس کے بعد ان کو کیا کہا کہ میں تمہارے اس عمل میں شامل نہیں ہوں. اور جو روایات سے ہم کو اس کا مفہوم پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ اب اللہ تمہاری پر رحم کرے، تمہارے پر مقصد یہ ہے کہ انہوں نے اس بات کو بار بار کئی بار اس بات کو دہرایا کہ یہ تم نے بہت بڑا ظلم اور بہت برا کام جو ہے وہ کر دیا ہے. تو اس چیز کو ہمیں اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ جو جان بوجھ کر قتل کرنا ہے تو گویا پوری انسانیت کو قتل کرنا ہے. اس حوالے سے یہ جو آیت ہے بعض اوقات اکثر میں آپ کو یہ بھی کہوں گا کہ ہسپتالوں کے باہر بھی لکھی ہوتی ہے، اور ہسپتالوں کے باہر جب لکھی ہوتی ہے تو اور اس کے بعد وہ ڈاکٹر جو ہیں وہ بعض اوقات اس پیشنٹ کو انسان نہیں بلکہ اپنا کسٹمر سمجھ رہے ہوتے ہیں، اور لوگ جو ہے وہ زندگی اور موت کی وہاں پر جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنا میٹر جو ہے ہم نے اس کو چالو کرنا ہے، اور بہت سارے غیر ضروری ایسی چیزیں کرتے ہیں کہ جس سے ایک شخص کے اوپر الٹا اس کے فیملی والوں کے اوپر بوجھ بن جاتا ہے. تو ہمیں اپنے معاشرے کی اصلاح کے لیے لوگوں کو بتانا چاہیے کہ جہنم جو ہے، جو لوگ جان بوجھ کے کسی کو مار دیتے ہیں تو ان کو جو دوزخ دی جائے گی وہ ہمیشہ کی دوزخ ہوگی، اور اس میں سے وہ کبھی باہر نہیں نکلیں گے. اور شرک کے بعد یعنی کہ ہمیں روایات سے یہی پتہ چلتا ہے کہ شرک اور قتل یہ ایسے گناہ ہیں کہ جن کو کبھی بھی معاف جو ہے وہ نہیں کیا جائے گا. اور جو بعض اوقات باقی گناہ کبیرہ ہیں، ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے قرآن پاک میں آیت تو آئی ہے کہ میں باقی سارے گناہوں کو شاید معاف کر دوں گا لیکن شرک کو کہیں معاف نہیں کروں گا. لیکن روایات سے بھی ہم کو یہ پتہ چلتا ہے کہ قتل ایک ایسا گناہ ہے کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کی ثوابدید پر ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ معاف کریں گے یا نہیں کریں گے. کہ بعض لوگ جیسے ہمارے مسلمانوں میں سے ہوتے ہیں ان کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ ہم جو ہے وہ اگر دوزخ میں گئے بھی تو گنتی کے چند دن جائیں گے، جیسے یہود کا جو کانسیپٹ تھا. اور کیونکہ ہم تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں اور ہم کلمہ گو ہیں، تو ہمیں تو اگر دوزخ میں ہم گئے تو تھوڑے دن کے لیے ہوں گے، تو اس کے لیے یہ جو گناہ ہے وہ تو ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم جو ہے وہ انسان کو دے دیں گے. تو اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں. یا ایھا الذین، اے وہ لوگوں جو آمنو ایمان لائے، اذا جب ضربتم، تم یہ ضربتم یعنی کہ چلنے پھرنے سے ہے، لیکن اس کا مطلب کیا ہے کہ تم جہاد کے لیے جب نکلتے ہو فی سبیل اللہ، اللہ کے راہ میں، فتبینوا تو تحقیق کر لو، ولا اور نہ تقولوا تم کہو، لمن جو کوئی القا ڈالے، الیکم تمہاری طرف، سلم السلام، لستا تو نہیں ہے، مؤمنن مسلمان، تب تک تم چاہتے ہو ارادہ اسباب الحیات دنیا، دنیا کی زندگی میں، فعند اللہ پھر پاس اللہ، اللہ کے مغانم غنیمتیں، کثیرتن بہت، کذالکا اسی طرح، تم تھے من قبل اس سے پہلے، فمن تو احسان کیا اللہ، اللہ نے، علیکم تم پر، فتبینوا سو تحقیق کر لو، ان اللہ بے شک اللہ، کان ہے بما اس سے جو تعملون تم کرتے ہو، خبیرہ خوب باخبر. اب اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ یہاں پر جو بات اللہ تعالیٰ نے کہی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا، کہ اے وہ ایمان والوں جو ایمان لائے ہو، جب تم اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے سفر کرو تو تحقیق کر لیا کرو، ولا تقولوا اور جو تمہیں سلام کرے، لمن القا یعنی کہ جو کوئی تمہاری طرف سلام ڈالتا ہے یا سلامتی کرتا ہے، اسے نہ کہو کہ تم مسلمان نہیں ہو. یہ ہم نے پچھلے رکوع میں ہم نے دیکھا تھا کہ وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ جب تم پر کوئی سلام کرے تو اس سلام کو ایکسیپٹ کر لو، اس سلام کو کا جواب دو. یعنی کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ آخری ٹائم پر بھی، جیسے میں نے ابھی آپ کو یہ روایت بتائی، آخری ٹائم پر بھی آپ کو اگر کوئی کہے تو اس کی بات کو آپ نے ایکسیپٹ کرنا ہے. اور جان کی حرمت جو ہے وہ اس حد تک ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جو خطبۃ الحجۃ الوداع کا جو خطبہ تھا اس میں بھی کہا کہ ایک انسان کی جان جو ہے وہ ایسے ہی ہے کہ جیسے آج کے اس دن کی حرمت ہے، یا آج اس شہر مکہ کی حرمت ہے، یا اس جو حرمت والے مہینے ہیں اور اس کی جو حرمت تم سمجھتے ہو، اسی طرح انسان کی جان کی جو ہے وہ حرمت ہے. اور یہاں پر اب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب کوئی شخص تمہارے پاس نیکی کی بات کر رہا ہے، سلام کی بات کر رہا ہے، تو تمہارا فرض بنتا ہے کہ اس کے بارے میں بدگمانی مت کرو، تم اس عمل کو ایکسیپٹ کرو کہ یقیناً وہ عمل جو ہے وہ نیکی پر مشتمل ہے، اس کے دل میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. یعنی کہ ہم نے اپنے طور پر کسی دوسرے شخص کے بارے میں بدگمانی نہیں کرنی. یہی اصول ہم کو قرآن پاک جو ہے وہ ہم کو بتاتا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تب تغون، تم چاہتے ہو ارد الحیات دنیا، کہ تمہیں دنیا کی
अरज़ के असबाब यानी कि सामान जो है अलहयात दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में जो तुम्हारा माल और असबाब हैं, कि तुम्हें दुनिया की ज़िंदगी का सामान, व इंदल्लाहि मगानिमुन कसीरा, फिर अल्लाह के पास तो तुम्हारे लिए बहुत सारी गनीमतें हैं। यानी कि अल्लाह ताला, वो लोग जो जहाद के लिए निकलेंगे, कुछ क्योंकि अभी जो जहाद हुआ है उसमें जहाद फ़र्ज़ियत नहीं हुई। अच्छा, एक चीज़ और भी ज़हन में रखिएगा, हमने पिछले रुकू में जहाद के फ़र्ज़ के हवाले से हम बहुत डिटेल में ये चीज़ देख चुके थे। तो मैं आपकी नॉलेज में ये बात भी बताता चलूँ कि जहाद की फ़र्ज़ियत का जो ऐलान है, वो कौन करेगा? वो हुकूमत वक़्त करेगी। हुकूमत वक़्त करेगी कि जहाद जो है वो मुसलमानों के ऊपर फ़र्ज़ हो चुका है। जैसे अभी हम मुख्तलिफ़ तौर पे अगर हम ये देखते हैं तो एक सवाल पैदा हो सकता है कि अगर कोई मौलाना अगर ये ऐलान करते हैं कि हम पर जहाद फ़र्ज़ हो गया है, तो क्या वो ये ऐलान कर भी सकते हैं? वो कंडीशंस बता सकते हैं, वो ये बता सकते हैं कि ये कंडीशंस हैं, इन सूरतों में जहाद जो है कुरान के मुताबिक फ़र्ज़ हो जाएगा, लेकिन फ़र्ज़ियत का ऐलान जो है वो हुकूमत वक़्त करेगी। और इन आयात में अभी ऐलान जो है वो नहीं हुआ, बल्कि उन लोगों को 2 तबक़ात हैं, एक वो लोग हैं कि जो जहाद के लिए आगे बढ़ रहे हैं, और एक वो लोग हैं जो अपने माल-ओ-असबाब से शायद मदद कर रहे हैं या घरों में बैठे हुए हैं, लेकिन हैं वो भी मोमिन, हैं वो भी सच्चे मुसलमान। तो अब अल्लाह ताला उनको एक स्टेप प्रायोरिटी दे रहे हैं कि वो लोग जो अल्लाह के रास्ते में जहाद के लिए निकलेंगे, तो उनके लिए जो है वो गनीमतें हैं अल्लाह ताला के पास। कज़ालिका, इसी तरह तुम थे मिन कब्ल, इससे पहले, फमन्नल्लाहु, तो एहसान किया अल्लाह ने, अलैकुम, तुम पर, वतबय्यनु, सो तहकीक कर लो, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, कान है, बिमा, उससे जो तामलूना तुम करते हो, खबीरा, जानने वाला। ये जो कुछ भी तुम कर रहे हो अल्लाह ताला उसको जानता है। ला यस्तवी, ला नहीं, यस्तवी, बराबर नहीं है, अलकाइदूना, बैठे रहने वाले, मिनल मोमिनीना, मिन से मोमिनीन, मुसलमान मोमिन, गैरु उली उली दरारी, गैरु यानी कि बराबर नहीं है, ला यस्तविल काइदून, कायदा से है, जो हम नमाज में कादा जिसमें तशद पढ़ा जाता है उसको कादा कहा जाता है। कादे का मतलब है बैठना। ला यस्तविल काइदून, के बराबर नहीं अल काइदून, बैठने रहने वाले, मिन से अल मोमिनीन, मोमिन यानी कि उस मुसलमान के, गैर अल उरा, बगैर दरारी, जो उज़र यानी कि किसी भी उज़र के बगैर अगर कोई शख्स जो है वो बैठ गया, वल मुजाहिदीन, और वल मुजाहिदीन, मुजाहिद फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में उसने जिहाद किया, वो निकला, बी अम्वालिहिम, अपने मालों से, व अनफुसिहिम, अपनी जानों से, फज़लल्लाहु, तो अल्लाह ने फजीलत दी, अल मुजाहिदीन, उन जिहाद करने वालों को, बी अम्वालिहिम, अपने मालों से, व अनफुसिहिम, अपनी जानों से, अला, पर, अल काइदीना, बैठ रहने वाले पर, दराजातिन, एक दर्जा है। यानी कि वो तमाम के तमाम लोग जो अपने जान माल लेकर जहाद के लिए निकलते हैं, तो बहरहा वो यकीनन बहुत ही आला दर्जे पर मामूर होंगे, और बगैर जब जहाद की फर्जियत हो जाती है, तो उस फर्जियत के बाद जो है बगैर उज़र के जहाद जो है वो नहीं, कोई भी शख्स जो है वो रुक सकता। तमाम फिर कौम के ऊपर जहाद जो है वो फ़र्ज़ हो जाता है। वकुल वक वकुल्लन, और हर एक, वकुल्लू, और हर एक, वादल्लाहु, वादा किया है अल्लाह ने, अल हुस्ना, उसे अच्छा, व फज़लुल्लाहि, और फ़ज़ीलत दी अल्लाह ने, मुजाहिदीना, मुजाहिदीन को, अलल काइदीना, बैठ रहने वालों पर, अजरन, अजर अज़ीमा, बहुत बड़ा, दराजातिन, दर्जे हैं, मिन्हु, इसकी तरफ, व मग़फ़िरतुन, और बख्शिश, व रहमतुन, और रहमत, व काना, और है अल्लाह, अल्लाह गफ़ूरन, बख्शने वाला, रहीमा, और रहम करने वाला, और मेहरबान। यहाँ पे इस बात को ज़हन में रखिएगा कि अब अल्लाह ताला ने ये बात भी साथ ही बता दी है कि जो जन्नत में भी लोग होंगे, उन जन्नती लोगों के भी दर्जात होंगे। कुछ लोग वो होंगे कि जो के खाली पासिंग मार्क्स लेकर जन्नत में पहुंचेंगे, जो हमने सूरह असर, मैंने आपको बताया था कि जो पासिंग मार्क्स मिनिमम, कि वो कंडीशंस पूरी करेंगे, एक दर्जा वो होगा। उसके बाद अल्लाह ताला जो है वो जन्नतियों के लिए, जन्नत इतनी बड़ी जगह है, इतनी बड़ी, मैंने आपको बताया था कि पूरी की पूरी इस वक्त जो हमारी कायनात में तमाम जो मटेरियल इस वक्त जो जनरेट हो रहा है, जो तमाम के तमाम ये सितारे, सैयारे, जो तमाम इस वक्त आपको पूरी की पूरी ये कहकशाएं और गैलेक्सियां आपको नजर आ रही हैं, ये वो उस जन्नत का मटेरियल है। जो वो जन्नत तैयार होगी, ऐसी होगी कि जिसे किसी इंसान ने उसके बारे में सोचा भी नहीं होगा। और वहां पे अब अल्लाह ताला ने बता दिया कि ये लोग जो जन्नत में जाएंगे, वहां पर उन लोगों के दराजात होंगे, और अल्लाह ताला जो है वो माफ करने वाला है और रहमत बख्शने वाला है, और वकान अल्लाह, और अल्लाह है गफूर रहीमा, और यकीनन अल्लाह ताला जो है वो मेहरबान है अपने बंदों के ऊपर। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख़्ताना। मैं आप लोगों के माइक्स जो है वो अनम्यूट कर रहा हूँ, तो अब आप लोगों का अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप क्वेश्चन कर सकते हैं, फिर उसके बाद हम जो है वो सबक की तरफ जाएंगे। जी, आप लोग अपना माइक अभी ओपन कर सकते हैं। अगर सलमान भाई, ये दरख्तुम जो है, दरबा कहते हैं ना, दरबा तो मारने को भी कहते हैं, और दरख्तुम यहाँ पे जैसे तुम सफर करो तो सफर, अला सफरिन वगैरह जो वर्ड इस्तेमाल होता है, वो क्या वो भी उसी मानों में आता है, सफर करने के मानों में, और ये दरब जो है वो मारने के मैंने मानों में भी आता है। मैंने पढ़ा है कुरान पाक में, आप देखें ना जब जानवर चलते हैं तो उसी जगह भी दरबा का वर्ड आता है जानवरों के चलने के लिए भी। और क्योंकि आज अली भाई मौजूद नहीं है, तो वो ज़्यादा डिटेल शायद वो बता सकते हैं कि इसका रूट वर्ड जो है उसके हवाले से क्या बात हो सकती थी। और वैसे ज़र्ब जो है, एक ज़र्ब तो मारना है, लेकिन चलना भी इसके मायने में शामिल है। अच्छा, ठीक। ऑलराइट, आप तमाम लोग हैंड रेस कर लें अभी, जिन्होंने सबक सुनाना है।
جی سسٹر عزیز فاطمہ، آپ سب سے پہلے پڑھ لیں، آپ نے ہینڈ ریز کر لیا، میں سبق کو پیچھے کرتا ہوں. جی آپ کا مائک کو بند ہے سسٹر عزیز فاطمہ. آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما اور نہیں، کانا ہے، لمومن کسی مومن کے لیے مناسب، ان کے یقتلا وہ قتل کرے، مومنن کسی مومن کو، الا سوائے یا مگر، خطاً غلطی سے، ومن اور جو قتلا قتل کرے، مومنن کسی مومن کو، خطاً غلطی سے، فتحریر تو وہ آزاد کرے، رقبتن ایک گردن یعنی غلام، مومنتن مومن، و اور دیتن دیت یعنی خون بہا، مسلمتن ادا کرے، الی اہلہ مقتول کے ورثاء کو، الا مگر، الا اگر، یا مگر، ان یصدقوا کہ وہ صدقہ کر دیں یا معاف کر دیں، فإن پس اگر، کانا ہو، قومن مقتول ایسی قوم میں سے، ادو لکم ادون دشمن، لکم تمہارے دشمن ہو، وہ ہوا حالانکہ وہ ہو، مومن مومن یعنی مقتول مومن ہو اور وہ دشمن قوم میں سے ہو، فتحریر تو آزاد کرے، رقبتن گردن، مومنتن مومن یعنی مومن غلام، و ان اور اگر، کانا ہو، من قومن ایسی قوم میں سے، بینکم تمہارے درمیان، و بینہم اور ان کے درمیان، میثاقن عہد و پیمان ہو، فدیتن تو دیت دے، مسلمتن ادا کی جائے، الی اہلہ اس کے ورثاء کو، و تحریر اور آزاد کرنا، رقبتن ایک غلام، مومنتن مومن یعنی ایک مومن غلام بھی آزاد کرے، فمن پس جو لم یجد نہ پائے یا اس کی استطاعت نہ ہو یا اسے غلام نہ ملے، فصیامو تو وہ روزے رکھے، شہرینی 2 مہینے، متتابعین متواتر، توبتن توبہ کے لیے، من اللہ اللہ سے، وکانا اور ہے، اللہ اللہ، علیمن خوب علم والا، حکیمن خوب حکمت والا. ومن یقتل اور جو قتل کرے، مومنن کسی مومن کو، متعمدن جان بوجھ کر، یا عمدن، فجزاؤہ تو اس کی سزا ہے، جہنم، خالدن ہمیشہ، فیہا اس میں رہے گا، وغضبا اور اللہ کا غضب، غضب اللہ اور اللہ کا غضب ہے اس پر، علیہ اس پر، ولانہ اور اس کی لعنت، وعدہ اور تیار ہے اس کے لیے، یہ تیار کر رکھا ہے اس کے لیے، عذابًا عظیما بہت بڑا عذاب. یا ایھا الذین آمنو، یا ایھا اے وہ لوگو. میرے خیال میں آج ہمارا سبق کم ہے، 2 آیتیں میں، کیونکہ 4 ہی آیتیں آئی تھنک تو آگے آپ پڑھ لیں سسٹر رخسانہ. میرے خیال میں ہینڈ ریز ہوا ہے احمد آئی ڈی کا پہلے، اگر آپ معذرت احمد آئی ڈی پہلے پڑھ لیں. کوئی بات نہیں سر. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین اے وہ لوگ جو آمنو ایمان لائے ہو، اذا جب ضربتم تم نکلو، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، فتبینوا تو بس تحقیق کر لیا کرو، وا اور لا نہیں، تو قولو تم کہو، لمن اسے جو القا جو ڈالے، علیکم السلام تمہاری طرف سلام، لستا کہ نہیں ہو تم مومن، تب تک ہونا تم چاہتے ہو، ارادہ سامان اریادہ زندگی کا، دنیا دنیا کی، فائندہ اور پاس ہے، اللہ کے، مغانمہ غنیمتیں ہیں، کثیرہ بہت سی، بہت زیادہ، کذالک اسی طرح تم تھے تم، من قبل اس سے پہلے، فمنا بس احسان کیا، اللہ نے، علیکم تم پر، فتبینوا بس تحقیق کر لیا کرو، انا بے شک اللہ کانا ہے، بما اس پر جو تعملون تم عمل کرتے ہو، خبیرہ خوب خبر رکھنے والا. لا نہیں، یستوی برابر ہیں، القاعدون بیٹھنے والے، من مومنوں میں سے، غیر علاوہ اولی دراری درر والے معذور، والمجاہدون اور جو جہاد کے لیے اور جو جہاد کرنے والے ہیں، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، بے اموالہم اپنے مالوں سے، وانفسہم اور اپنی جانوں سے، فضل فضیلت دی اللہ نے، المجاہدین جہاد کرنے والوں کو، بے اموالہم اپنے ساتھ اپنے مالوں کے، وانفسہم اور اپنی جانوں کے، علی القاعدین بیٹھنے والوں پر، درجہ میں، وکلن اور ہر ایک سے اور کہا، اور ہر ایک سے وعدہ کر رکھا ہے، اللہ نے، الحسنہ بہت اچھا،
وفضل اور فضیلت دی ہے اللہ نے المجاہدین جہاد کرنے والوں کو القائدین بیٹھنے والوں پر اجرن اجر میں عظیمہ بہت زیادہ بہت بڑے. نیچے والی آیت نہیں آ رہی. درجات درجے ہیں مینو اس کے پاس مغفراتن اور بخشش ہے ورحمہ اور رحمت ہے وقانہ اور ہے اللہ غفور بہت بخشنے والا رحیمہ اور رحم کرنے والا. صدق اللہ. ماشاء اللہ جزاک اللہ سسٹر بہت اچھا آپ نے پڑھا. جی سسٹر رخسانہ آپ پڑھ لیجیے. السلام علیکم سر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما اور نہیں کانا ہے لمومن مومن کے لیے این کہ یقتلا وہ قتل کرے مومنن کسی مومن کو الا مگر خطاً غلطی سے. ومن اور جو قتل کرے مومنن کسی مومن کو خطاً غلطی سے فتریرو پس وہ ادا کرے یا آزاد کرے رقبتن گردن کو مومنتن مومن کی یعنی غلام آزاد کرے. ودیتن اور دیت دے مسلماتن جو پہنچے الا طرف اہلِ ہی اس کے گھر والوں پر. اللہ مگر یہ کہ یصدقوا وہ معاف کر دیں یا صدقہ کر دیں. فَإِن پس اگر کانا ہے من سے قوم عدوٍ دشمن لکم تمہارے لیے وہوا اور وہ مومن ہو فتریرو پس آزاد کرے رقبتن گردن مومنتن مومن کسی مومن کی مومن غلام کی. وَإِن اور اگر کانا ہے من سے قوم کے بینکم تمہارے درمیان و بینہم اور ان کے درمیان میثاقن کوئی عہد ہے فدیتن پس دیت دو مسلمتن جو پہنچے الا طرف آلہ ہی اس کے گھر کے فتریرو اور آزاد کرو رقبت و تحریرو اور آزاد کرو رقبتن گردن کو مومناتن مومن. فمن پس جو لم نہیں یجد وہ پائے فصیام پس روزے رکھے شہرین 2 مہینے متتابعین لگاتار متواتر توبتن توبہ قبول ہونا من اللہ کی طرف ہے یا توبہ اللہ کی طرف ہے اللہ سے ہے. وقان اللہ اور ہے اللہ علیمن خوب جاننے والا حکیمن اور بہت زیادہ حکمت والا. ومن یقتل اور جو قتل کرے مومنن کسی مومن کو متعمدن جان بوجھ کر یا ارادتن فجزاؤہ پس اس کی جزا جہنم ہے خالدن ہمیشہ رہے فیہا اس میں اور غضب اللہ کا غضب علیہ اس پر ولعنہ اور اس نے لعنت کی اس پر وعدالہ اور اس نے تیار کی لہ اس کے لیے عذاب عظیمن بہت بڑا. جزاک اللہ سسٹر. آگے حمدہ آنٹی آپ پڑھ لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین یا ایھا اے الذین جو یعنی اے وہ لوگوں جو آمنو ایمان لائے ہو اذا جب ضربتم تم سفر پر نکلو فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں فتبینوا تم سب کو تحقیق کر لیا کرو ولا اور مت تقولوا تم سب کو لمن کو جو یعنی اس کو جو القا ڈالے یا کہے علیکم تمہاری طرف السلام سلام لستا کہ نہیں ہے تو مومنن یا مومنہ مومن. تب تبغونا تم سب چاہتے ہو عرضا ساز و سامان الحیات دنیاوی زندگی کا وعند اللہ تو اللہ کے پاس مغانیم غنیمتیں ہیں کثیرۃ بہت زیادہ. کذالک اسی طرح تم تھے من قبل اس سے پہلے فمن تو احسان کیا اللہ نے علیکم تم پر فتبینوا تو تم سب اچھی طرح تحقیق کر لیا کرو. ان بے شک اللہ کانا ہے بما اس پر جو تعملون تم سب عمل کرتے ہو خبیرہ وہ خبردار. لا نہیں یستوی برابر القاعدون سب بیٹھ رہنے والے من المومنین مومنوں میں سے جو غیر اولی زاراری لا یستوی نہیں برابر القاعدون سب بیٹھ رہنے والے من المومنین مومنوں میں سے جو بغیر اولی زاراری تکلیف یا عذر والے ہیں اور المجاہدون سب جہاد کرنے والے فی سبیل اللہ کی راہ میں باموالہم اپنے مالوں سے اور انفسہم اپنی جانوں سے. فضل اللہ فضیلت دی ہے اللہ نے المجاہدین جہاد کرنے والوں کو باموالہم اپنے مالوں سے وانفسہم اور اپنی جانوں سے القاعدین سب بیٹھ رہنے والوں پر درجات درجے ہیں.
बेटे मैंने जो ट्रांसलेशन एक जगह पे देखी उन्होंने एक दर्जा लिखा हुआ है, एक दर्जा, तो दराजात तो ज्यादा दर्जे नहीं मतलब होता है, इसका प्लूरल है मेरा ख्याल है। इसके बारे में मैं रेहान भाई से पूछ लेता हूँ ये मैसेज। यहाँ पे सिंगुलर और प्लूरल का फर्क है। दर्जा का मतलब एक दर्जा, और ये नीचे जो है दराजाती, इसका मतलब दर्जे हैं। दर्जे हैं, दर्जे हैं। जी, कुल्लन नीचे वाले पे हर एक से। जी अहमद आईडी से आप पढ़ लें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व कुल्लुन, और हर एक से वादा कर रखा है अल्लाह ने अलहुस्ना, बहुत अच्छा, व फदला, और फजीलत दी है अल्लाह ने अल मुजाहिदीना, जहाद करने वालों को, अल कायदीना, बैठने वालों पर, अजर में अजीमा, बहुत ज़्यादा। नीचे लास्ट आयत नहीं, दराजातिन, दर्जे हैं, मेनू, उसके पास, और मग़फ़िरतन, और मग़फ़िरत है, और रहमा, और रहमत है, व काना, और है अल्लाह गफूरन, बहुत बख्शने वाला, रहीमा, और रहम करने वाला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जी आप प्लीज पढ़िएगा। ये हैंड किसका रेज है? ये 1 2 3 4 आईडी है, शुरू से पढ़ लीजिएगा। और जी शुरू से। जी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वमा, और नहीं, काना है, लिमुमिनिन, किसी मोमिन के लिए, अन के यक़तुला, वो कत्ल करे, मुमिनन, किसी मोमिन को, इल्ला, मगर, ख़तअन, गलती से, वमन, और जिसने, क़तला, कत्ल किया, मुमिनन, किसी मोमिन को, ख़तअन, गलती से, फ़तहरीरु, तो आज़ाद करना है, रक़बतन, एक गर्दन, मोमिनतिन, एक मोमिन की, वा, और दियतुन, और दियत है, मुसल्लमतुन, जो अदा की जाएगी, अदा की जाए, इला अहलिही, उसके वर्सा को, इल्ला, मगर, अन, ये के, यस्सद्दक़ु, वो सब सदका कर दें, या माफ कर दें, फ़इन, पस अगर, काना, हो, यानी मकतूल हो, जो मकतूल हो, मिन कौमी, ऐसी कौम से, अदुव्वुल लकुम, जो तुम्हारे दुश्मन हैं, वहुवा, हालांकि वो मकतूल, मुमिनुन, मोमिन हो, फतहरीरु, तो आज़ाद करना है, रक़बतिन, एक गर्दन, मोमिनतिन, एक मोमिन गुलाम की, व इन, और अगर, काना, हो, मिन कौमी, कौम से, बैनकुम, तुम्हारे दरमियान, व बैनहुम, और उनके दरमियान, मीसाकुन, अहद है, फदियतुन, तो दियत है, मुसल्लमतुन, जो सुपुर्द की जाए या दी जाए, इला अहलिही, उसके वारिसों को, बसा, और तहरीरू, आज़ाद की जाए, रक़बतिन, एक गर्दन, मुमिनतिन, एक मोमिन की, फमन, पस जो, लम यजिद, ना पाए, पसियाम, तो रोजे रखना है, शहरैनी, 2 महीने के, मुतताबिईना, मुतवातिर, तौबतन, आप ये मुझे बताएंगे यहाँ तौबा पे है, हमें कैसे पता चला कि ये 2 महीने इसके मायने हैं? हमने ग्रामर में इसको पढ़ा। शहरैनी है ना, शहर माने महीना, और ठीक है, रैनी जब हो गया तो शाहरैनी, 2 यानी 2 महीने, महीने। बिल्कुल सही। ठीक है। जी सही आपने बताया। फमन, पस जो, लम यजिद, ना पाए, यहाँ पर मैंने पढ़ लिया था ना, जी तौबतन, तौबा के लिए, मिनल्लाही, अल्लाह से, वकान अल्लाहु, और अल्लाह है, अलीमन, खूब इल्म रखने वाला, हकीमन, बहुत हिकमत वाला, वमन, और जो, यक़तुल, कत्ल कर डाले, मोमिनन, किसी मोमिन को, मुतअम्मदन, जानबूझकर, फजज़ाउ, तो उसकी सजा, जहन्नम, जहन्नम है, खालिदन, हमेशा रहने वाला, फीहा, इसमें, वगदबा, और गजब किया, अल्लाहु, अल्लाह ने, अलैहि, उस पर, वलानहु, और लानत उसकी, वअद्दा, और तैयार कर रखा है, इस लहू, इसके लिए, अजाबन, बहुत बड़ा अजाब, या जी सिस्टर अय्युहल्लज़ीना, जज़ाकल्लाह। आगे सिस्टर नैयर आप पढ़ लें प्लीज, माइक ओपन कर लें।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو اذا جب ضربتم چلو تم فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں فتبینوا پس بیان کر پس ظاہر کرو ولا اور نہ تقولوا کہو لمن کوئی القا ڈالے الیکم السلام تو آپ کی تمہاری طرف سلامتی لستا مومنن نہیں ہے مومن تب تغونا ڈھونڈتے ہیں ڈھونڈو ارد الحیات دنیا دنیا کی زندگی میں تب تغونا ڈھونڈتے ہیں اردا کا ادھر کیا مطلب آئے گا؟ اردا کا مطلب ساز و سامان، سازا سامان حیات دنیا کی زندگی میں فائند اللہ میرا مائک بند تھا جی، ٹھیک ہے، عرض سامان صحیح ہے۔ فائند اللہ پس اللہ کے نزدیک مغانم کثیراتن غنیمت ہے بہت زیادہ ذالکہ اسی طرح کنتم ہو تم من قبل اس سے پہلے فمن اللہ پس احسان ہے اللہ تم پر تبینوا پس بیان کی پس ظاہر کی ان اللہ بے شک اللہ کانا ہے بما ساتھ جو تعملون تم کرتے خبیرن جانتا یا خبردار لا یستوی القاعدون نہیں ہے برابر قاعدون بیٹھے ہوئے من المؤمنین مومنوں میں سے غیر بغیر اولی ضرر طرف چلنے والوں کے والمجاہدون اور ہجرت اور جہاد کرنے والوں کے فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں باموالہم اور ان کے مال وانفسہم ان کے مالوں سے اور ان کی جانوں سے فضل اللہ فضل ہے اللہ کا مجاہدین پر باموالہم ان کے مالوں سے وانفسہم اور ان کے اپنے آپ سے علی القاعدین بیٹھے ہوئوں پر درجہ یعنی کہ اللہ پاک کا فضل ہے مجاہدین پر جو اللہ کی راہ میں چلتے ہیں بجائے اس کے کہ جو بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی بیٹھے ہوئے سے زیادہ فضیلت اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والوں کی ہے۔ وکلن اور ہر وعد اللہ اللہ کا وعدہ حسنا خوبصورت ہے اور بہت اچھا ہے۔ وفضل اللہ اور فضل ہے اللہ کا مجاہدین چلنے والوں پر جہاد کرنے والوں پر علی القاعدین اوپر بیٹھے ہوئوں کے اجرن حسنا عظیمہ اجر ہے بڑا۔ آگے جی ان اللہ درجات درجے ہیں منہ اس میں مغفرتم اور مغفرت ہے رحمتن اور رحمت وکان اللہ اور ہے اللہ غفور الرحیم بخشنے والا اور مہربان۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ جی۔ اس وقت اور تو کوئی ہینڈ ریز نہیں ہے، اب ہمارے پاس ٹائم بچا ہوا ہے تو میرے پاس کیونکہ آج ہم گرامر تو ہماری نہیں ہے تو آپ لوگوں سے میں نے یہ سوچا ہے کہ آپ کو اگر یاد ہوگا جو ایک کتاب ہم لوگ جس میں رکوعوں کے حساب سے میں نے بھی پچھلے دنوں آپ کی پرانی ایک ویڈیو جو ہے اس کو بھی اپلوڈ کیا تھا کہ تمام ہم نے اس میں دوسرا پارا جو ہے اس کو ہم نے پڑھا تھا اور اس سے پہلے پارے کی ابھی ریکارڈنگ نہیں ہے تو میں پہلے پارے سے اس کتاب کو شروع کر رہا ہوں تاکہ تھوڑا سا ہمارے جو پرانے الفاظ ہیں ان کی پہچان جو ہے وہ ہماری ہو جائے اور اس سے بینیفٹ یہ ہوگا کہ ایک تو پرانے الفاظ ان کی یاد دہانی ہو جائے گی اور جو نئے لوگ ہیں ان کی بھی تھوڑی سی ان الفاظ کی پریکٹس جو ہے وہ ہو جائے گی۔ آپ کے سامنے اسکرین آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے۔ اب آپ میں سے تمام وہ لوگ جو ہم نے لاسٹ ٹائم جیسے اس کو طریقہ کیا تھا کہ اس میں ہم نے دوسرے پارے سے جب ہم نے کیا تھا تو آپ لوگوں نے اپنے ہینڈ ریز کر لیے تھے، ایک آدمی نے 5 مطلب الفاظ جو ہیں وہ ہم پڑھتے جا رہے تھے اور 5 الفاظ آپ بتاتے جائیں، اپنے ہینڈ آپ لوگ ریز کر لیں۔ اچھا کوشش کریں کہ اگر آپ آگے معنی نہ دیکھیں لیکن اگر آپ کو نہیں آتے اور آپ دیکھ بھی لیں تو کیونکہ یہ ایک سرپرائز بالکل ٹیسٹ تو نہیں ہے، یہ صرف پریکٹس ہے تاکہ ہم لوگ آپ کو بتائیے کہ ہمارا جیسے ایک بچہ چیزیں سن کے یاد کرتا ہے تو سن کے کیا ہوگا کہ یہی الفاظ جو ہیں یہ آپ کو یاد آ جائیں گے۔ تو آپ میں سے میں ریکویسٹ کروں گا تمام ہمارے جو ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنے ہینڈ ریز کر دیں تاکہ مجھے آسانی ہو ان لوگوں کو 5 الفاظ جو ہے وہ پڑھوانے کے لیے۔ آل رائٹ جی، سب سے پہلے 1 2 3 4 آئی ڈی ہے تو آپ کے سامنے اس وقت الرحمن کا لفظ آ رہا ہے، یہ میں پڑھ دیتا ہوں کہ بہت مہربان۔ اب آپ یہ الرحیم سے آگے 5 الفاظ اور اس کے معنی جو ہے وہ آپ پڑھ لیں۔ السلام علیکم، یہ والا جو ہے نا یہ دوبارہ سے بھیج دیجیے گا، وہ سب کچھ ڈیلیٹ ہو گیا تھا موبائل سے تو یہ والی بک میرے پاس سے ڈیلیٹ ہو گئی ہے۔ جی میں بھیج دوں گا گروپ میں۔ جزاک اللہ۔ جی پلیز آپ پڑھیے پلیز۔ بسم اللہ الرحمن۔ میں نے ہینڈ جن کو بولوں گا جیسے ابھی اصل میں نے اسی لیے کہا بھائی سیکوینس آ جائے گا نا تو سب سے پہلے جس کا ہینڈ ریز ہو رہا ہے تو میں ان سے پڑھواؤں گا۔ جی پلیز آپ 1 2 3 4 آئی ڈی کا ہینڈ پہلے مجھے نظر آ رہا ہے تو آپ سے اسٹارٹ کر رہا ہوں، اس کے بعد سسٹر نیار ہے۔ الرحیم، رحیم سے شروع کروں نا؟ جی الرحیم بہت رحم کرنے والا۔ نعبدو
ہم بندگی کرتے ہیں، نستعینو ہم مدد مانگتے ہیں، الصراط راستہ، المستقیم سیدھا، انعمتا انعام کیا تو نے، الضالین بھٹکے ہوئے لوگوں کا راستہ، جی اس کو آپ لا توڑ کے مجھے بتائیں گے اس میں کون کون سے ورڈ آ رہے ہیں؟ بلد بلا وا تو مطلب نہیں لکھا ہوا نہ ہے، لا لکھا ہوا ہے، لا کا مطلب ہو گیا نہیں، لام مینز نہیں، جی لام الف لا اور کا مطلب ہوتا ہے نہیں، اور لا کا مطلب الضالین دلالت سے ہے، اور دلالت کا دلالت مطلب ہم کو معلوم ہے کہ بھٹکا ہوا، گمراہی. بھٹکا ہوا، گمراہ جو جسے مطلب راستہ نہ مل رہا ہو. ٹھیک ہے، آگے آپ پڑھ لیں. جی ہو گیا آپ کے الفاظ. جی آپ اپنا مائک اوپن کر لیں. آپ لوگ ہینڈ ریز رہنے دیں، میں دوبارہ سے جو لوگ ہینڈ کیو میں ہوں گے میں پھر دوبارہ سے شروع کر لوں گا. جی پلیز آگے آپ پڑھیے گا. جی لا ریبہ نہیں شک، ہدن ہدایت، یؤمنون ایمان آپ یہ دیکھیے گا اس میں بھی ذرا مجھے توڑ کے بتائیے گا. وہی بات آ گئی، لا کا مطلب ہے نہیں اور ریب کہتے ہیں شک کو. اب ریب قرآن پاک میں جہاں بھی آئے گا اس کا مطلب ہے شک. جی لا نہیں ریبہ شک، ہدن ہدایت ہے، یؤمنون ایمان لاتے ہیں، یقیمون قائم کرتے ہیں، الصلاۃ نماز، ینفقون خرچ کرتے ہیں، انزلہ اتارا نازل کیا. آپ نے اس میں سے غلطی کر لی ہے. ینفقون میں دو لفظ ہیں. ینفقون وہ خرچ کرتے ہیں. یا کا مطلب آ گیا. یا کا مطلب آپ کو بتایا کہ وہ مطلب تھرڈ پرسن کے لیے استعمال ہوتا ہے. یا ینفقون کہاں سے ہم اس کو اردو میں کہاں سے میچ وہ کریں گے؟ خرچ کرتے ہیں. اس کو اردو میں کہاں سے استعمال ہوتا ہے؟ انزلہ اتارا. آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ میں آپ سے پوچھ رہا تھا یہ ینفقون جو ہے آپ نے بتایا اس کے معنی ہے خرچ کرنے کے. اردو میں یہ لفظ کہاں پہ استعمال ہوتا ہے؟ انفاق انفاق یا انفاق فی سبیل اللہ، یہ اردو میں لفظ استعمال ہوتا ہے. جی آگے پڑھیے. انزلہ اتارا گیا، یقینون وہ یقین کرتے ہیں، سواء برابر، انذرتا تو ڈرائے. دوبارہ پڑھیے گا یہ لفظ، دوبارہ پڑھیے گا. انذرتا تو ڈرائے. اب اس کو توڑ کے پڑھیں، اس کے معنی الگ الگ کریں. تو توڑیے پلیز، اس کو توڑیے گا. یہ بیسیکلی انذرتا، تا جو ہے اینڈ پہ انذر پہلے ڈرائے، تا تو نے ڈرایا. جی تو ڈرائے. ٹھیک تو ہے. ڈرائے ہم نہ تنذرو تو نہ ڈرائے، تو ڈرائے یا تو نہ ڈرائے. مقصد یہ کہ تا جو ہے وہ تو کے لیے آ گیا، یو کے لیے تا آ گیا، اور انذر کا مطلب ہوتا ہے ڈرانا یا انذار. اردو میں بھی وہ لفظ استعمال ہوتا ہے. جی جی ختمہ مہر لگا دی، قلوبن ان کے دلوں پر. یہ آپ نے لم تنذر کا بتا دیا. جی لم تنذرو، لم تنذر، لم ہرگز نہ تنذرو تو ڈرائے. ٹھیک ہے. آگے آپ پڑھ لیں عزیز فاطمہ سسٹر، آپ پڑھ لیں. جی عزیز فاطمہ شاید ان کا مائک بند ہے. ہاں جی. خاتمہ مہر لگا دی، اور قلوب قلب کی جمع دل، سمع سماعت یا کان، ابصار آنکھیں، غشاوت پردہ. آگے نہیں نظر آ رہا کچھ. اچھا. عظیم عظیم بڑا، الناسو لوگ، یقولو وہ کہتا ہے، فعل مضارع ہے یہ، آمنا ہم ایمان لائے، یخادعون وہ دھوکہ دیتے ہیں، یخدعون وہ دھوکہ دیتے ہیں. اچھا شاہنہ جی آپ یہ دونوں میں فرق بتا سکتی ہیں؟ یخادعون اور یخدعون کے معنی میں کیا فرق آ رہا ہے؟ جی یخادعون وہ دھوکہ دینے والے ہیں، اور یخدعون وہ دھوکہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. جی آگے پڑھیے گا. جانے، ما یشعرون وہ نہیں شعور رکھتے، ما نہیں، یشعرون وہ شعور رکھتے. زیادہ اس نے زیادہ کیا یا بڑھایا، علیم دردناک، کانو یکذبون اردو میں کہاں پہ استعمال ہوتا ہے علیم؟ اردو میں کہاں استعمال ہوتا ہے؟ درد و علم، رنج و علم. جو علم درد. ہاں جی. جی کانو یکذبون کانو تھے یا ہیں، یکذبون وہ جھوٹ بولتے، کیلا کہا. اور اس میں کانو کا مطلب کیا ہوا؟ کانو تھے یا ہیں. ٹھیک ہے. کانو تھے یا ہیں. یکذبون وہ جھوٹ بولتے. ٹھیک ہے. اچھا. نہ سوری کیلا، کیلا کیلا کہا. کہا. ہاں جی. لا تفسدو لا نہیں، تفسدو تم فساد پھیلاؤ. الارض زمین، یعنی ال کے ساتھ اس کو خاص کیا گیا ہے. قالو انہوں نے کہا،
नहनु हम मुस्लिहूना इस्लाह करने वाले हैं, अल मुफसिदूना फसाद करने वाले, आमिनु तुम ईमान लाओ, आमा आमना वो ईमान लाया, अनुमिनु आगे आप पढ़ लें, अहमद आईडी से आप पढ़ लें प्लीज। अनु अमीनू से क्या मिनु, क्या हम ईमान लाएं, इसमें जो असुफहा, तीनों को अलग अलग बताइए प्लीज। अनु अमीनू में तीन अल्फाज हैं, तीन कौन कौन से? क्या नुमिनु हम ईमान लाएं, ठीक है। नून का मतलब हम का जो मायनी नून से पता चलता है, नून जहाँ पे मतलब होता है हम। असुफहा जैसे बेवकूफ, ठीक है। ला नहीं लमून वो ला नहीं लमून वो जानते। अरे स्क्रीन इतनी छोटी है मुझे ऐनक से भी नहीं नजर आ रही। मैं बड़ा करता हूँ, ठहरिए प्लीज। जी जज़ाकल्लाह खैर। एक मैं इसको आगे करता हूँ, लेकिन इसमें मेरे लिए प्रॉब्लम होगी इसको मैनेज करना। मेरे ख्याल में ये पिछली वाली थी, इससे ला पीछे वाली में। सॉरी आपको मुश्किल में नहीं कोई बात लफ्ज़ ही नहीं नजर आ रहे। मैं देख रहा हूँ, चले मैं आगे शायद चला गया हूँ। आप अपनी स्क्रीन पे हाथ रख के ऐसे चौड़ा करेंगे ना, ये खुला हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। हमने ये नेक्स्ट वन, नहीं ये सारी तो दोनों पढ़ ली हमने जी। ये जी जी असुफहा जैसे बेवकूफ, ला नहीं अलमून वो नहीं जानते, लकू वो मिले, खलो तन्हाई में वो तना हुए, लको वो मिले, खलो वो तना हुए। ये उर्दू में कहाँ पे इस्तेमाल होता है? मुलाकात के लिए। ठीक है, मुलाकात से। और खलऊ जो है वो कहाँ पे इस्तेमाल होता है उर्दू में? खिलवत से, सही है। अगले पेज पे चलते हैं जी प्लीज। मुस्ताज़िऊना मजाक करने वाले, मुस्ताज़िऊना मजाक करने वाले, ये इस्ताज़िऊ वो मजाक करता है, या मुद्दू वो खींचता है, तो जानन सरकशी, या ये कहाँ पे मुद्दू जो है ये उर्दू में कहाँ पे इस्तेमाल होता है? मद में, मद्दा जो खींचते हैं 6 अलिफ के बराबर जो मद। जी बिल्कुल सही है, मद का मतलब खींचना है। तो जी तो जानन सरकशी, या माहून वो भटकते रहते हैं, इश्तरऊ उन्होंने खरीद लिया, अदलाला गुमराही, बिलहुदा हदायत के बदले, माँ रब्बिहत माँ नहीं, रब्बिहत नफा दिया, नहीं नफा दिया उन्हें। माँ के बारे में क्या उसूल बताया हुआ है? माँ जब भी आता है उसके उसूल नहीं उसके लिए जी ना होता है, उसके लिए एक मतलब इसका ना होता है और दूसरा मतलब होता है जो जी। और ये हमें जुमले से अंदाजा होगा। और अगर आगे इल्ला आ जाए, अगर आगे इल्ला आ जाए तो फिर माँ का मतलब लाजमी नहीं होगा। जी मारा भी तिजारत हूँ आगे पूरी आई। मसलू मिसाल, इस तो कदा नारा भड़का दिया, यानी रोशन कर दिया, भड़काया उसे। अनार यहाँ पे नार नहीं लिखा हुआ, आग। सुमन तेरे आगे आप पढ़ लें अपना। हमदा आंटी का हैंड रेस था लेकिन अभी शायद उन्होंने डाउन किया, तो साइम आप पढ़ लें आगे, मैं पीछे कर रहा हूँ इसको जी। अदात से अदात रोशन हो गया उनके लिए। अदात रोशन उर्दू में बताएंगे ये कहाँ पे इस्तेमाल होता है वर्ड? नहीं सर उर्दू में नहीं आता मुझे। आपके एक सदर थे, उनका नाम था जिया, उसके मायने पता है आपको? जिया रोशनी, जियाउल हक, यानी कि जिया जो है उसका मतलब होता है रोशन, रोशनी। तो अदाअत ये वही है। जिया जो है असल में हमारी उर्दू में दुआत को ज़ुआत पढ़ते हैं। ये तजवीद की क्लास में मौलाना साहब यही बात बता रहे थे, रमजान को रमदान असल लफ्ज़ है लेकिन लोग ज़ुआत पढ़ते हैं। तो मैंने कहा आपको जी रोशन हो गया। मा हौलहु उनका माहौल, ज़हबल्लाहु ले गया अल्लाह, तरका छोड़ दिया, या उसने छोड़ दिया, ज़ुलुमातुन अंधेरे, ला युबसिरून नहीं वो सब बसीरत रखते, सुम्मुन बहरे हैं, बुकमुन गूंगे हैं, उम्युन अंधे हैं, ला नहीं। वैसे तो हमें तीनों को बामुहावरा याद होता है कि सुम्मुन बुकमुन उम्युन, बहरे गूंगे अंधे, लेकिन अगर आपने वैसे याद रखना हो तो आपको मालूम है कि बहरे कब होते हैं? जब कान में मतलब समात जो है वो नहीं आती है,
تو میں نے سوات سے مطلب ذہن میں رکھا ہوا ہے کہ سوت آواز کو کہا جاتا ہے، تو سماعت جو ہے وہ آواز کی کان میں نہیں آ رہی. بک اور سمم بکمن، بکمن جو ہے وہ بات چیت سے، اگر کوئی شخص بات چیت نہ کر سکتا ہو تو آپ کو پتا ہے کہ وہ گونگا ہوتا ہے. اور امیون جو ہے وہ تیسرا رہ گیا، وہ اندھا. یعنی کہ جسٹ ایک یاد کرنے کے لیے، جیسے اکثر لوگ حابیل اور قابیل کو بھول جاتے ہیں، تو پھر میں اس کو یاد کرنے کا فارمولہ کیا رکھا ہوا ہے کہ کاف سے قابیل ہے تو قابل کا مطلب ہو گیا قاتل، اور ہا سے ہلاک ہے تو ہلاک سے ہو گیا جو ہلاک ہوا، یہ حابیل. سر آپ نے اچھا ٹریک بتایا. جی اس میں ویسے کنفیوژن ہو جاتی جی. ہے. لا یرجعون، نہیں وہ سب رجوع کرتے. سوری میں نے مسٹیک کر دیا. اور یہ والا پیج ابھی نہیں پڑھا نا ہم نے؟ نہیں، یہ بھی نہیں پڑھا میرے خیال میں. اس کے اوپر تھے ہم. جی یہ پڑھ لیا. جی نہیں یہ نہیں پڑھا ہے. پڑھ لیا. یہ پڑھ لیا. عجیم الدرناک مستہزئون ذهب یہ آگے سمن بکمن. جی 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 یہ پڑھ لیا. لا یرجعون، لا یرجعون، نہیں وہ سب رجوع کرتے یا لوٹتے. صحیح. سیبن، بارش. رعد، کڑک. رعد کڑک یا بجلی کی چمک. اس لفظ کو اگر یہ کیونکہ بارش کا لفظ کم آیا ہے تو یاد رکھیے گا سیبن کا مطلب ہے بارش، رعد کا مطلب ہے کڑک یا گرج. گرج. اور برق، برق بجلی. برقن، بجلی کی چمک. آگے سسٹر رخسانہ آپ پڑھ لیں. آنٹی حمدہ آنٹی آپ کا مائک جو ہے، اچھا وہ میرے خیال میں ان کا نیٹ کا پرابلم ہے، وہ موجود نہیں ہے. جی بیٹے کبھی بند ہو جاتا ہے کبھی کھل جاتا ہے. اچھا کیونکہ آپ نے ہینڈ پہلے ریز کیا تھا تو وہ ڈاؤن ہو جی گیا، جی تو میں آپ نے پڑھ کیا تھا. ہاں آپ میں نے یہاں سے کیا تھا. پڑھیے گا. یج الون سے پڑھیں. جی یج الون، یہ برقن کے بعد برق بجلی انہوں نے بتا دیا سائن نے. ابھی آپ پڑھیے گا یج الون سے. یج الون، اچھا یج الون وہ ٹھونستے ہیں یا وہ بناتے ہیں. بھی ان انگلیاں. اذان کان. السبائی کے السبائی کو کڑک. یہ جو کتاب ہم اس وقت پڑھ رہے ہیں کی جی خاصیت یہ خاصیت ہے کہ آپ جتنے بھی الفاظ کسی بھی رکوع میں نئے آتے ہیں تو اس میں وہ جو جی قرآن پاک میں ٹوٹل 2000 الفاظ ہیں جو بار بار استعمال ہو رہے ہیں، تو اس میں خالی نئے الفاظ جو ہیں وہ لیے گئے ہیں اور وہ رکوع کے حساب سے ساتھ ساتھ چلتے جا رہے ہیں. یہ میں انشاءاللہ گروپ میں دوبارہ بھیج دوں گا. جی پڑھیے گا آگے. حضر الموت، موت کا اندیشہ. محیط گھیرنے والا یا گھیرے ہوئے ہے. یقادو قریب ہے. یختفو اچک لے گی. اضاء روشنی، روشنی ہوئی یا روشن ہوا. مشاء وہ چل پڑے. آگے 157 نکتے سو ہم نہیں واقعی سے بیان کرتے ہیں. یہ علامہ، چینج ہو گیا. ایک منٹ وہ چینج ہو گیا. اچھا جی ازلمہ بتا دیا آپ نے، اندھیرا ہوا. اور ابھی میں شروع سے لیفٹ سائڈ سے کاموں سے آ گیا. کاموں سے، جی ہاں جی کاموں کھڑے رہ گئے. ولا شاء اللہ، اور اگر اللہ چاہتا. قدیر قدرت رکھنے والا. وہ بدو جمع مذکر ہے حضرت، تم بندگی کرو. خلقہ اس نے پیدا کیا. جا الا اس نے بنایا. فراشن فرش. بنا ان چھت. تتقون تم پرہیزگار بن جاؤ گے. ماء پانی. اخراجہ اس نے نکالا. الثمرات پھل، ثمر کی جمع. جی آگے سسٹر رخسانہ آپ پڑھیے گا پلیز. رزقن، کھانا یا رزق. لا تجعلوا، مت تم بناؤ. اندادن، شریک. تو پس تم لے آؤ. ادو، تم بلاؤ. شہداء، حمایتی یا گواہ. دونا، علاوہ. صادقینہ، سچ بولنے والے.
लम तफ़अलू, लम नहीं या हरगिज नहीं, तफ़अलू तुम करते हो, तफ़अलू तुमने किया, हरगिज नहीं तुमने किया, लन तफ़अलू हरगिज नहीं तुम कर सकोगे, इत्तकू तुम डरो, ठीक है, लम वकूदन का मतलब भी नहीं है और लन का मतलब है हरगिज नहीं। हाँ जी, वकूदन ईंधन, अल हिजारतु पत्थर, ओ इद्दत तैयार की गई, बशर खुशखबरी दे, आमिलुस स्वालिहात आमिलु उन्होंने अमल किए, अस्वालिहात अच्छे या नेक, तजरी बहती हैं, रुज़िकु रिस्क दिए गए, यानी कि उन्हें रिस्क दिया गया, मिन से समरतन फलों में से, रुज़िकना हमें रिस्क दिया गया, ऊतु दिए जाएंगे, मुतशाबिहा मिलते जुलते, अजवाजुन जोड़े, मुताहरतुन पाकीज़ा। बात को ज़हन में रखिएगा, मैं आपको बारहा बता चुका हूँ कि अज़वाज का मतलब जो है वो जोड़े, हमेशा याद रखिएगा, क्योंकि हमारे यहाँ अक्सर लोग जो है वो ज़ौज के लिए बीवी का वर्ड इस्तेमाल कर लेते हैं, जबकि कुरान पाक में अरबिक में उसका वर्ड जो है वो जोड़े है, यानी कि मर्द के लिए औरत और औरत के लिए मर्द, इस तरह से ये जोड़ा जो है दोनों के लिए लफ्ज़ आएगा। ऑलराइट, जी मुताहरतुन बता दिया आपने? जी, पाकी ओके, खालिदून हमेशा जी। रहेंगे, ला यस्ताही नहीं वो शर्माता, ऐ यदरिबा ये कि वो बयान करे, बहुजतन मच्छर, फौका ऊपर, यकूलूना वो कहते हैं, औरादा उसने इरादा राज भाई, किया। ये जो यद रिबा जो आप पूछ रहे थे बयान करना और चलना फिरना, आपने ये जरा अली भाई से जरा कंफर्म कीजिएगा इसका डिफरेंस क्या है। ठीक है, मैं इंशाल्लाह पूछ लूंगा। ये अच्छा, आगे सिस्टर आप ये उज़मा जी सर, अरशद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अहदल्लाहि अल्लाह का वादा, मीसाकुन पक्का वादा, हो जा यकतऊना वो काटते हैं, अमर अल्लाह अल्लाह ने तो तुम हुक्म दिया, अन स्यापा यूसला ये कि वो मिलाएं, अल आप अगर खासिरूना हम वर्टिकली चल रहे थे, अगर आप जैसे ला यस्ताही के बाद अन यदरिबा था, उसके बाद बऊदतन पढ़ें, फिर फौका, फिर यकुलून इरादा, या आमने सामने कर लें, तो उससे क्योंकि सीक्वेंस जो चल रहा है वो लंबाई में है ना, वरना फिर वो अगले रुकू के अल्फाज आ जाएंगे। आपने अभी स्क्रीन ऊपर की है तो मेरे पास वर्ड्स आए, पहले नहीं आ रहे थे। जी प्लीज, थैंक यू, पढ़िएगा। फौका ऊपर, यकुलूना वो कहते हैं, अरादा इरादा किया, युदिल्लु वो गुमराह करता है, कसीरा बहुत सो को, याहदी वो हिदायत देता है, अल्फासिकीना गुनाहगार, यनकुदूना वो तोड़ देते हैं, वो तोड़ते हैं, आहदल्लाहि अल्लाह का वादा, मीसाकुन पक्का वादा, यकूना वो काटते हैं, अमरल्लाह अल्लाह ने हुक्म दिया, अन यूसला ये कि वो मिलाएं, अल खासिरूना नुकसान उठाने वाले, तकफुरूना तुम कुफ्र करते हो। तो इसमें आप ये मुझे बताएंगे, ये जो मिसाक आया था, ये मिसाक हमारी उर्दू में कहाँ पे इस्तेमाल होता एक तो वो है ना मिसाक मदीना, और है? मतलब बिल्कुल वादे के लिए और अहद के लिए अहद इस्तेमाल होता है। सही है, बिल्कुल ऐसे ही। जी पढ़िएगा आगे। तकफुरूना तुम कुफ्र करते हो, अमवातन मुर्दे, आहिया उसने जिंदा किया, यूमीतु वो मार देगा, यूही वो जिंदा करेगा, तुरजाऊना तुम लौटाए जाओगे। चलिए, ठीक है, अब आगे सिस्टर फरहाना आप पढ़ लें, और मेरे ख्याल में आज हम 45 पेज तक पढ़ेंगे, बाकी फिर हम नेक्स्ट टाइम देखेंगे। मतलब 45 बस एक पेज और पढ़ लेते हैं, टाइम भी हमारा कंप्लीट हो गया। जी प्लीज पढ़िएगा। जमीअन सब के सब, इस्तवा बराबर क्या, ये मुतवज्जा हुआ। ठीक है, सवाअन बराबर भी सही है। जी, सवाअन बराबर है, सब आसमावात सात आसमान, अलीमुन जानने वाला, मलाइकतुन फरिश्ते, खलीफतुन नाइब, अतजअलु क्या तू बनाता आप है। लोगों को अगर याद होगा, मैंने मलाइका के हवाले से एक वीडियो भी डाली थी, जिसमें अली भाई ने बताया था कि मलाइका, मुल्क और इसके तमाम जो रूट वर्ड्स हैं उसके मुताबिक जो है इनके इसके मायने जो है वो किस तरह से निकलते हैं। अगर आप में से किसी ने वो वीडियो नहीं देखी है तो वो आप मैंने एक प्ले लिस्ट बनाई अल्फाज की पहचान, वो आप वहां से जाके देख लीजिएगा। अच्छा, अतजअलु क्या तू बनाएगा। आगे मैं युफसिदु मन जो युफसिदु वो फसाद करे, यस्फिकु वो खून बहाएगा, अद्दिमा बहाएगा सॉरी, अद्दिमा खून, नुसब्बिहु हम तस्बीह बयान करते हैं, व नुक़द्दिसु और पाकी बयान करते हैं, हम पाकी बयान करते हैं, अल्लमा उसने सिखाए, अल अस्मा नाम, कुल्लहा सब के सब, अरादा पेश किया, अम्बिऊनी बताओ मुझे। आपको याद है मैंने जब ये हमने आयात पढ़ी थी तो ये नाम कौन से बताए थे, मैंने क्या बताया था, अगर आपको याद हो तो?
ہر چیز کے بارے میں، کیونکہ میں سارے جی سارے انبیاء کے نام اور نیک لوگوں کے نام جو آخری قیامت تک جو رہیں گے آئیں گے. جی ہاں بالکل، وہاں پہ ابھی شاید سسٹر فرحانہ اس ٹائم پہ نہیں تھی، جی تو اس کے معنی جو ہیں اس بات کو ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ لفظ آ گیا تو میں نے کہا میں تھوڑا سا دوبارہ سے ہائی لائٹ کر دوں کہ ویسے آپ کو کچھ تفاسیر میں ایک رائے تو یہ بھی ملتی ہے کہ تمام چیزوں کے نام اور ساری چیزوں کے نام، لیکن اگر ہم آگے پیچھے سے سیاق و سباق سے پورے کانٹیکسٹ کے ساتھ اس کو ہم اسٹڈی کریں گے، دیکھیں گے، تو ہمیں پھر جو اس کا صحیح مفہوم بنتا ہے کہ جب یہ سوال پیدا ہوا فرشتوں کے مائنڈ میں کہ جی انسان جو ہے وہ فساد کرے گا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کے بات کا جواب دیا، اور اس کے لیے ایک حضرت آدم علیہ السلام جو ہیں ان کو ان کی پوری ذریت جو ہے ان کی اولاد کے نام بتائے، اور اس کے بعد وہ نام انہوں نے جو ہے وہ پیش کر دیے. تو وہ جب نام ان کے سامنے آئے تو وہ بالکل حیران رہ گئے کہ اتنی سخت شیطان کے اس آزمائش کے باوجود اور شیطان کے بہکاووں کے باوجود بے تحاشا نیک لوگ ہوں گے، جو شہداء ہوں گے، انبیاء ہوں گے، صالحین ہوں گے، جو واقعی جنت کے باسی قرار پائیں گے اور وہ شیطان کو ہرائیں گے. تو اس کے بعد جو ہے ان ناموں کو سننے کے بعد بالکل شیطان جو ہے وہ شیطان کی باتوں میں جب یہ لوگ نہیں آئیں گے تو فرشتوں نے بالکل وہ ششدر رہ گئے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے جو اللہ تعالیٰ علام الغیوب ہے اور اللہ کی جو سوچ ہے. جسٹ ایک یہ بات آ گئی تھی تو میں نے کہا کہ تھوڑا سا آپ کی نالج میں اضافہ کر دوں جن لوگوں کو نہیں معلوم. جی پلیز. انبئونی بتاؤ مجھے، سبحانہ پاک ہے، علمتنا سکھایا تو نے ہمیں، العلیم خوب جاننے والا، الحکیم خوب حکمت والا، انبی یہ کیا ہے، انبی تو بتا، جی انبا یہ آپ کو بتا سکتی ہیں یہ اردو میں کہاں پہ استعمال ہوتا ہے ویسے؟ جیسے نبی ہوتا ہے نا، نبی جو ہے وہ اردو میں استعمال ہوتا ہے، اور نبی کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اللہ کا پیغام دینے والا، بتانے والا. صحیح. تو وہاں سے بھی آپ اس کو لے سکتی ہیں، اور آپ جیسے سعودیہ میں رہی ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ خبر کو یا خبر نامے کو الانباء بولا جاتا ہے. جی جی انبی تو بتا، انبا اس نے بتایا، علم اقل کیا نہیں میں نے کہا. آج ہمارا یہ مکمل ہو گیا الحمدللہ. آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ ہم نے 45 پیج تک جو ہے وہ اس کو پڑھا ہے. پھر آگے ہم نیکسٹ ٹائم جب بھی موقع ملے گا تو ہم اس سے آگے سے پرانے الفاظ جو ہیں وہ یاد کریں گے، اور تاکہ یہ الفاظ کیونکہ بار بار قرآن پاک میں آتے ہیں اور ہمارا اصل جو کورس کا مقصد ہے وہ ان الفاظ ہی کی پہچان ہے، تاکہ ہم جب یہ الفاظ کہیں پر بھی قرآن پاک میں آ رہے ہوں تو ہمیں ان کے معنی جو ہیں وہ فوراً ہمارے مائنڈ میں آ جائیں اور ہمیں اس کا معنی جو ہے وہ سمجھ میں آ جائیں. اور دوسرا یہ جو میں نے ابھی آپ کو فرشتوں کے حوالے سے اور یہ ان کے ناموں کے حوالے سے جو بات بتائی ہے، تو ریحان بھائی کی جو کہانی، جو ابھی ڈاکومنٹری آئی ہے انسان کی کہانی، تو اس میں بھی آپ چاہیں تو اس کی پوری ڈیٹیل آپ کو اس پورے واقعے کی وہاں پر بھی آپ کو مل جائے گی. الحمدللہ سر، سارے جو رکوع ہیں اور سب ریپیٹ ہو گیا ہے، ذہن میں سب ماشاء اللہ دوبارہ سے آ گیا ہے کہ کون سی آیت بالکل. کہاں پہ اور کیا بتایا گیا تھا، سب الحمدللہ. جزاک اللہ ماشاء خیر. اللہ. تو میں نے کہا آج ہمارے پاس ٹائم تھا تو ہم اس ٹائم کو یوٹیلائز کر لیں. سر یہ سارے پیجز جو ہے نا بھیجیے گا پلیز، جی میں بالکل بھیج دوں گا. یعنی پیج نمبر 1 سے 45 تک. یہ ابھی ہم نے پڑھ لی ہیں، آگے ہم جو پڑھیں گے، کیونکہ لاسٹ جو میری ویڈیو جو میں نے ابھی اپلوڈ کی تھی دوسرے پارے سے، وہ میرے خیال میں 76 تک ہم نے وہاں پہ پڑھے ہوئے ہیں، لیکن اگر موقع ملے گا تو دیکھ لیں گے، دوبارہ پڑھ لیں گے. سر صرف بھیج دیجیے گا. پوری بک بھیج دیں، پوری بک میں آپ بھیج کو، دیں. لیکن یہ کہ پریکٹس کرنے سے نا آپس میں ہم لوگ سارے سن کے ایک دوسرے سے آپ کے جو مائنڈ کے پورے تمام کانشیس اور انکانشیس جو آپ کے پارٹس ہیں ان میں بھی یہ الفاظ پہنچ جاتے ہیں اور چیزیں بہت ساری یاد آ جاتی ہیں. پھر ہم آپس میں ایک دوسرے سے ڈسکشن کرتے ہیں، لفظوں کو توڑتے ہیں. جیسے ابھی انبیونی یہ جو ورڈ آیا تھا، اب آپ اس میں دیکھیں، اس میں 3 لفظ جو ہیں وہ اس کے اندر شامل ہیں. الف کے اوپر زبر ہے، اس کا مطلب ہے کیا. آگے وہی نبی اور نوا کا ورڈ جو ہے وہ خبر بتانا، مجھے بتاؤ. اور نی مجھے کا مطلب کیسے پتا چلا، انبیونی یا کے نیچے زیر آ گیا تو اس سے ہمیں پتا چلا کہ مجھے بتاؤ. تو اس سے جو ہے وہ انشاءاللہ ہماری پریکٹس ہو جائے گی. تو پھر ہم آج کی کلاس کو اپنی کلوز کرتے ہیں. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، اور انشاءاللہ پھر نیکسٹ کلاس میں ملاقات ہوگی. جزاک اللہ خیر کثیر. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی ہو، تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر ایک آسان قرآن کورس جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے. لائیو زوم کلاسز بھی ہوتی ہیں، اور آپ کو گرامر جو ہے آسان گرامر کورس ساتھ ساتھ وہ بھی کرایا جا رہا ہے. میں نے ایک الگ سے پلے لسٹ جو ہے جو سمپل صرف درس قرآن کی ہے وہ بھی بنا دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا الفاظ کا جو ترجمہ ہے مصباح القرآن سے رنگوں کے ساتھ، اس کی بھی ایک الگ سے پلے لسٹ میں نے بنا دی ہے، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ڈفرینٹ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق آپ اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور گاہے بگاہے میں مختلف انفارمیشنس کے اوپر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں ڈالتا رہتا ہوں. اپنی سیشن کے اختتام پہ
अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो तो मैं आपको गुजारिश करूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें, नोटिफ़िकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो जो है, जो हम अपलोड करें, वो आप तक पहुँचती रहे। इंशाल्लाह ये एक बहुत बड़ा काम है, हमें इसमें आपकी दुआओं की भी ज़रूरत है और आपकी मदद की भी ज़रूरत है कि ये जो पैगाम है, अगर हमने लोगों तक पहुँचा दिया, तो यकीनन हम ये कह सकते हैं कि मुसलमान जो हैं, वो दोबारा से अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है, वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की और आज जो हालत है मुसलमानों की उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि लोग जो हैं वो अपनी अल्लाह की इस किताब से वो उस किताब से वो फ़ायदा ही नहीं हासिल कर ले जो इस किताब से फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं। किताब हिदायत के लिए आई थी। आज बदकिस्मती ये है कि अल्लाह की किताब के साथ हम सिर्फ़ क्या कर रहे हैं, हम किसी को मरने वाले की तकलीफ़ को आसान कर रहे हैं, बीमार को शफ़ा दे रहे हैं, कोई बेटी घर से रुखसत हो रही है तो उसको इसके नीचे से गुज़ार रहे हैं। इसके अलावा हम कोई इसाले सवाब के लिए इसको पढ़ रहा है, कहीं पर कोई इसको बरकत के लिए पढ़ रहा है, लेकिन हिदायत के लिए बहुत ही कम जो है वो तादाद। ख़ैर ये बात तो मैं आज से आपको तकरीबन 20-25 साल पहले की बता रहा हूँ, लेकिन आज के दौर में, जिस दौर में आप मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों को ये शऊर जो है वो आना शुरू हो गया है, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया की मदद से। लोग जो हैं वो दीन के बहुत करीब होते जा रहे हैं क्योंकि ये दीन जो है वो उन तक आसानी से पहुँच रहा है। तो मैं इजाज़त चाहता हूँ, आज आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़, इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है।